شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کے دوران متاثر ہونے والے افراد نے پشاور میں مطالبات کے حق میں مظاہرہ کیا ہے. مظاہرین نے تباہ شدہ مکانات اور دکانوں کا معاوضہ ادا کرنے کا مطالبہ دہرایا. مزید بات کریں گے ہمارے ساتھ موجود ہمارے نمائندے کامران علی سے. کامران علی بتائیے گا ان کے مطالبات کے حوالے سے. جی بالکل, اس وقت ہم پشاور پریس کلب کے باہر موجود ہیں اور شمالی وزیرستان کے علاقہ میران شاہ کے جو متاثرین ہیں وہ یہاں پر دھرنے کے لیے بیٹھے ہیں. ان کی جو دکانیں تباہ ہوئی تھی, حکومت نے ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ ان کو معاوضہ ادا کیا جائے گا لیکن ابھی تک ادا نہیں کیا. منظائی قوم نے اور عدالت نے اور حکومت نے, میران شاہ ڈی سی وغیرہ سب نے اسے متفقہ بنایا. اس کے ساتھ ہم 1 کروڑ روپے اپنے کمیٹی کو بتائے تھے کہ جو ہمارے غریب بندے کا مرلہ دکان جن کے بچے آج بے اسرا, ان کا ایک دکان تھا وہ بھی ان سے روڈ میں آ گیا. تو ان کا یہی کہنا ہے کہ حکومت نے ان کے ساتھ معاوضہ دینے کا وعدہ کیا تھا لیکن حکومت نے اس کو پورا نہیں کیا.